سرکار دلائل اور مخاطب ہونے پہ آنے دلا اگر اس دنیا میں رہتے ہیں تو ایک کام ضرور کرنا پیسے ہے کہڑا وچ دنیا دلا رہ کے تے اس دنیا میں رہتے ہیں تو کیا کرنا پیسے ہے جن کا عشق ہو سکت وہ کب فریاد کرتے لبوں پر مرے خاموشی دلوں میں یاد کرتے وچ دنیا دل رہ کے تے او زخم نوے تو نوا ایک کھانا پیسی سارے گناہ تمہارے معاف کر چھوڑتا آنسو وہ جڑا اس نے یاد وچ نکلا محبوب دنیا دار محبوب نے یاد وچ نہیں او بڑا قیمتی آنسو محبت جائے
ਸੁਣਾ ਸ਼ੇਰ ਮੌਕੇ ਦੇ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪੁਰਾਣੀ ਨਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਆ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ